अस्सलाम वालेकुम। चैनल 51 के इस्लामाबाद स्टूडियो से अब तक की हेडलाइंस के साथ मैं हूं मंजा कंवल। कराची में पुलिस का नून लीगी रहनुमाओं के खिलाफ दरवाज़ा तोड़ ऑपरेशन। कायदे-आज़म के मज़ार का तक़द्दुस बहाल न रखने पर कैप्टन सफ्तर और दीगर नून लीगी रहनुमाओं के खिलाफ FIR दर्ज। कैप्टन सफ्तर होटल के कमरे से गिरफ्तार। ज़राए के मुताबिक कैप्टन सफ्तर की ज़मानत मंजूर। तर्जुमान PDM ने कराची में मर्दान हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कैप्टन सफ्तर की गिरफ्तारी की मज़ामत करते हुए कहा कि हुकूमत बौखला गई है। आज गद्दार का लफ्ज़ एजाज़ बनता जा रहा है। मियां इफ्तिखार हुसैन बोले, हुकूमत PDM में इख्तिलाफात डालने की कोशिश कर रही है। कैप्टन सफ्तर की गिरफ्तारी तो ठीक, मगर हकीकी किरदारों को गिरफ्त में लाया जाए। विफाकी वजीर अली जैदी ने कैप्टन सफ्तर की गिरफ्तारी पर रद्द अमल देते हुए कहा कि कैप्टन सफ्तर छोटा मोरा है, कौम असल किरदारों के गिरफ्त में आने की मुंतजिर है। नून लीगी रहनुमा मोहम्मद जुबैर कहते हैं कि कैप्टन सफ्तर पर मुकदमा पुलिस पर दबाव के जरिए दर्ज कराया गया। उन्होंने कहा कि वजीर आला सिंध से बात हुई है, हकाइक जल्द ही सामने लाएंगे। शेख रशीद कहते हैं कि लगता है नवाज शरीफ ने अपनी सियासत को दफन कर लिया है। पाकिस्तानी अवाम के जज्बात नवाज शरीफ के बयानिए से मुताबिकत नहीं रखते। विफाकी वजीर बोले कि नवाज शरीफ टार्जन बनने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने जो तकरीर की है वो उनके लिए ही नुकसानदेह है। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस की वजह से मजीद 5 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि फाल केसेस की तादाद 440 है। कराची में पाक बैरिया की फील्ड कमांडर्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब का इनेकाद। पहली तकरीब में वाइस एडमिरल रसूल लोधी ने कमांडर कराची का ओहदा संभाला। दूसरी तकरीब में वाइस एडमिरल जाहिद अलियास ने कमांडर कोस्ट की जिम्मेदारियां संभाल लीं। अस्सलामुअलैकुम। चैनल 51 के इस्लामाबाद स्टूडियो से मैं हूं मंजा कंवल। आइए बुलेटिन का आगाज करते हैं। बुलेटिन के आगाज में खबर दें कराची से, जहां रहनुमा मुस्लिम लीग नून कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने दरवाज़ा तोड़ ऑपरेशन किया। एक बार फिर आपको खबर दे रहे हैं कराची से, जहां रहनुमा मुस्लिम लीग नून कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने दरवाज़ा तोड़ ऑपरेशन किया। ज़राए के मुताबिक कैप्टन सफ्तर की ज़मानत मंजूर की जा चुकी है। कैप्टन सफ्तर पर कराची के थाना में मज़ार कायद का तक़द्दुस बहाल न रखने पर FIR दर्ज की गई है। कैप्टन सफ्तर के खिलाफ थाना ब्रिगेड में दर्ज होने वाले मुकदमे में 200 से ज़ायद नामालूम अफराद को नामजद किया गया है। गुज़िश्ता रोज़ कैप्टन सफ्तर और दीगर नून लीगी रहनुमाओं ने मज़ार कायद पर सियासी नारेबाजी की थी। FIR के इंदराज के लिए PTI कारकुनान ने 10 घंटे तक एहतजाज किया। FIR के मुद्दई का ताल्लुक भी तहरीक इंसाफ से बताया जाता है। ज़राए के मुताबिक कैप्टन सफ्तर की ज़मानत मंजूर की जा चुकी है। हुकूमत मुखालिफ महाज PDM ने मर्दान हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। तर्जुमान PDM मियां इफ्तिखार हुसैन ने हुकूमत पर कड़ी तनकीद की। PDM के तर्जुमान मियां इफ्तिखार हुसैन की शाही सैयद के हमरा मर्दान हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कैप्टन सफ्तर की गिरफ्तारी की मज़ामत की गई। तर्जुमान PDM ने कहा कि अफसोस की बात यह है कैप्टन सफ्तर की गिरफ्तारी का सूबाई हुकूमत को पता नहीं था। मियां इफ्तिखार हुसैन ने कहा कि कठपुतली वज़ीर आज़म खुद कुछ नहीं कर सकता। विफाकी हुकूमत डर गई है और बौखलाहट का शिकार है। हुकूमत PDM में इख्तिलाफात पैदा करने की साजिश कर रही है। हमें दीवार से ना लगाया जाए। उन्होंने मज़ीद कहा, आज हमारे अकाबरीन को बुरा भला कहा जा रहा है। तहरीके इंसाफ के रहनुमा और विफाकी वजीर अली जैदी ने कैप्टन सफ्तर की गिरफ्तारी पर रद्द अमल देते हुए कहा कि कैप्टन सफ्तर की गिरफ्तारी तो ठीक, मगर हकीकी किरदारों को गिरफ्त में लाया जाए। उनका मजीद कहना था कि कैप्टन सफ्तर छोटा मोरा है, कौम असल किरदारों के गिरफ्त में आने की मुंतजिर है। साबिक गवर्नर सिंध और रहनुमा मुस्लिम लीग नून मोहम्मद जुबैर कहते हैं कि कैप्टन सफ्तर पर मुकदमा सिंध पुलिस पर दबाव डालकर दर्ज कराया गया है। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मोहम्मद जुबैर ने बताया कि वज़ीर आला सिंध से बात हुई, जल्द हकाइक सामने लाए जाएंगे। सारा ड्रामा इसलिए रचाया गया है कि पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत को मोरूद इल्ज़ाम ठहराया जा सके।
سابق گورنر سندھ نے کہا کہ پولیس اتنی خوفزدہ ہے کہ تھانے کے دروازے بند کر رکھے ہیں۔ شیخ رشید کہتے ہیں کہ لگتا ہے نواز شریف نے اپنی سیاست کو دفن کر لیا ہے۔ پاکستانی عوام کے جذبات نواز شریف کے بیانیے سے مطابقت نہیں رکھتے۔ وفاقی وزیر بولے کہ نواز شریف ٹارزن بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے جو تقریر کی ہے وہ ان کے لیے ہی نقصان دہ ہے۔ میرا خیال ہے کہ نواز شریف نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب اس نے اپنی سیاست کو دفن کرنا ہے۔ وہ ٹارزن بننے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس نے جو تقریر کی ہے انتہائی غیر ذمہ دارانہ ہے، اور جو باتیں عظیم پاکستان کی فوج کے خلاف استعمال کی ہیں وہ اس سے خود اس کو بھی نقصان پہنچے گا۔ پاکستان میں اپنی عظیم فوج کے لیے جو جذبات ہیں وہ نواز شریف کی کے بیانیے سے منافقت نہیں رکھتے، اور انشاءاللہ تعالی اذان بھی شہادت دے رہی ہے کہ یہ ذلیل و رسوا ہو۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کی وجہ سے مزید 5 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ فعال کیسز کی تعداد 440 ہے۔ ایک بار پھر بتاتے چلے، ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کی وجہ سے مزید 5 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ فعال کیسز کی تعداد 440 ہے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے مزید 5 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ فعال کیسز کی تعداد 440 ہے۔ اور اب کراچی سے خبر، جہاں پاک بحریہ میں فیلڈ کمانڈر کی تقریب کا انعقاد ہوا ہے۔ تقریب میں کمانڈر کراچی اور کمانڈر کوسٹ نے اپنی اپنی ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق پہلی تقریب میں وائس ایڈمرل فیصل رسول لودھی نے کمانڈر کراچی کا عہدہ سنبھالا، اور دوسری تقریب میں وائس ایڈمرل زاہد الیاس نے بطور کمانڈر کوسٹ ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ ترجمان بحریہ کے مطابق دونوں افسران کمانڈ اینڈ اسٹاف تعیناتیوں کا وسیع تجربہ رکھتے ہیں۔ دونوں افسران کو ان کی خدمات کے اعتراف میں اعلیٰ ملٹری اعزازات سے بھی نوازا جا چکا ہے۔ مجلس وحدت مسلمین کے پشاور کے صوبائی سیکرٹری علامہ سید وحید کاظمی نے پریس کانفرنس کی۔ علامہ سید وحید کاظمی نے کہا، طالبان دور میں گرائے جانے والے مزارات حکومت نے تاحال تعمیر نہیں کرائے اور نہ ہی عقیدت مندوں کو مزارات تعمیر کرانے کی اجازت دی ہے۔ صوبائی سیکرٹری پشاور MWM نے کہا کہ مزارات کی تعمیر کے لیے عوام نے دھرنا بھی دیا، عقیدت مندوں کو مزارات جانے سے روکا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مسلمانوں نے جس اتحاد کے ساتھ چہلم منایا، اس اتحاد کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ملک بھر میں چہلم منانے والوں پر 100 سے زیادہ FIR درج کی گئی۔ گزشتہ 9 دنوں سے کئی افراد جیل میں ہیں۔ علامہ وحید کاظمی نے کہا کہ پیدل چہلم منانا صرف عقیدت کا اظہار تھا، اس میں ملک کے ساتھ کوئی غداری نہیں تھی۔ رہنما MWM نے مزید کہا کہ اگر 3 MPO کے مقدمے واپس نہیں لیے گئے تو احتجاج کا دائرہ وسیع کر دیا جائے گا۔ 2 روز قبل دربند جھیل میں ڈوبنے والے نوجوان کی لاش مل گئی۔ 2 روز قبل اگی شمدھڑا کا رہائشی بلال دربند جھیل میں نہاتے ہوئے ڈوب گیا تھا، جس کی تلاش جاری تھی۔ آج مقامی لوگوں کو دربند جھیل سے بلال کی لاش مل گئی۔ بلال کا نماز جنازہ دربند میں ادا کر دیا گیا، جبکہ آبائی گاؤں اگی شمدھڑا میں نماز جنازہ ادا کر کے سپرد خاک کیا جائے گا۔ قبائلی ضلع اور قزوین میں صوبائی وزیر خزانہ تیمور جھگڑا کے دورے کے موقع پر سیاحتی پروگرام سیاسی جلسے میں تبدیل ہو گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ صوبائی وزیر خزانہ تیمور جھگڑا کا اورکزئی سمانہ کنڈاؤ کا دورہ کیا۔ دورے کے موقع پر وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی برائے ایکسیس غزن جمال بھی ان کے ہمراہ تھے۔ صوبائی وزیر خزانہ کا شاندار استقبال کیا گیا۔ اس دوران مشران سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اورکزئی کی تاریخ کسی سے چھپی نہیں، انہوں نے انتہائی سخت حالات سے مقابلہ کیا ہے۔ مشران نے تقریر کٹ کر کے وزیر خزانہ سے کہا کہ ہمیں بنیادی سہولیت فراہم نہیں کی جا رہی ہے، یہاں کے لوگ مشکلات سے دوچار ہے۔ جس میں MP غزن جمال نے ایک ایسی روڈ کا افتتاح بھی کیا جس کا نہ تو کوئی وجود ہے اور نہ ہی روڈ پر کسی طرح کا کام جاری ہے۔ ضلع اورکزئی کی انتظامیہ کی ناقص کارکردگی سے دور دراز سے آئی ہوئی افسران اور میڈیا کے افراد کو شدید مشکلات پیش رہے، جبکہ اورکزئی کے MP غزن جمال کا کہنا تھا کہ انہوں نے بڑے بڑے پروجیکٹ کیے ہیں۔ دوسری طرف اورکزئی کی جانی مانی شخصیت ملک خان گل کا کہنا تھا کہ اورکزئی میں پرائمری اسکول تک نہیں، حقیقی کارکردگی زیرو ہے، گراؤنڈ پر کوئی کام نہیں۔
یہ تھیں اب تک کی تازہ ترین خبریں. مزید باخبر رہنے کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہمارا فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل. دیکھتے رہیے چینل 51. اللہ حافظ.